صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. وقال الله سبحانه وتعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال عليه الصلاة والسلام: العلم علمان، علم في القلب فذاك علم نافع، وعلم على اللسان فذاك حجة الله على ابن آدم، أو كما قال عليه السلام. ميرا محترم دوستو بزرگو عزیزو، جس فریضے کی تعمیل اور اس فریضے کی تعلیم نبوت کے طریقے سے ہٹ جائے گی، جس فریضے کی تعلیم نبی کے طریقے سے ہٹ جائے گی اور جس فریضے کی تعمیل نبی کے طریقے سے ہٹ جائے گی، اس کا اثر ظاہر نہیں ہوگا، جس فریضے کی تعلیم اور جس فریضے کی تعمیل نبی کے طریقے سے ہٹ جائے گی، اس کا اثر ظاہر نہیں ہوگا. اس لیے کہ رواج سنت کو مٹانے والا ہے، رواج سنت کو مٹانے والا ہے، رواج ہی سنت کی ضد ہے، رواج ہی سنت کی ضد ہے. اس لیے رواج سے مقابلہ سب سے بڑا جہاد ہے. اس لیے کہ 100 شہیدوں کا جو اجر ہے وہ ایک سنت کے احیاء پر ہے. اتباع پر نہیں کہہ رہا ہوں، احیاء پر کہہ رہا ہوں. اس لیے کہ اتباع تو موافق ماحول میں ہو جاتا ہے، لیکن احیاء جو ہوتا ہے وہ مخالف ماحول میں کیا جاتا ہے، مخالف ماحول میں کیا جاتا ہے. احیاء پر 100 شہیدوں کا اجر اس لیے ہے کہ احیاء جہاد ہے، اتباع جہاد نہیں ہے. احیاء جہاد ہے، اتباع جہاد نہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ اتباع تو لوگ موافق ماحول میں کر لیتے ہیں. میں نے عرض کیا کہ سب سے بڑا دشمن اور سب سے بڑا مخالف سنت کا وہ رواج ہے. اس لیے فرائض کی تعمیل اور فرائض کی تعلیم، ان دونوں چیزوں کو سب سے پہلے سنت پر لانا ہے. بہت توجہ سے بات سننا. اگر یہ دونوں فریضے، ان کی سب سے پہلے ان کی تعلیم، سب سے پہلے ان دو فریضوں کی تعلیم نبوت کے طریقے سے ہٹ گئی، تو اس کا اثر ظاہر نہیں ہوگا. دو فریضے، علم اور ایمان، علم اور ایمان، یہ دو فریضے ہیں جن پر تمام فرائض کا مدار ہے، قبولیت کا بھی، صحت کا بھی، اجر کا بھی، اخلاص کا بھی، وعدوں کے پورا ہونے کا بھی. تمام جتنی بڑی بڑی اللہ کی طرف سے عنایتیں ہیں، ان ساری عنایتوں کے حصول کا مدار ان دو فریضوں پر ہے، ان ساری عنایتوں کے حصول کا مدار ان دو فریضوں پر ہے. کیا؟ علم اور ایمان. اس زمانے کا سب سے بڑا حادثہ یہ ہے کہ یہ دو فریضے، ان کی تعلیم سنت سے ہٹ گئی ہے،
ان دو فرضوں کی تعلیم سنت سے ہٹ گئی ہے، ان دو فرضوں کی تعلیم سنت سے ہٹ گئی ہے. دعوت کا اصل مقصد، دعوت کا اصل مقصد ان دو فریضوں کا سنت کے مطابق امت کو سکھلانا تھا، اس لیے کہ دعوت ایمان اور علم میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہے. دعوت علم اور ایمان میں کمال پیدا کرنے کے لیے ہے، اس لیے ہر ایمان والا دعوت دینے کا اس لیے پابند ہے، ہر ایمان والا دعوت دینے کا اس لیے پابند ہے تاکہ دعوت سے اس کے ایمان میں کمال پیدا ہو. ایمان ہی ایک وہ ایمان اور عبادات ہی وہ اصل چیز ہیں جس کے کمال تک انسان پہنچ نہیں سکتا، اس کے کمال تک انسان پہنچ نہیں سکتا. علم کے کمال کو پہنچ سکتا ہے لیکن ایمان اور عمل کے کمال کو نہیں پہنچ سکتا، اس لیے کہ علم محدود ہے، علم محدود ہے. اس علم سے جو چیز مقصود ہے وہ لامحدود ہے. عمل میں ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چوٹی کے عمل کرنے والے ہیں، سب سے زیادہ مشابہ آپ کی نماز کے ابوبکر صدیق کی نماز ہے، لیکن اس پر بھی کہا کہ یوں کہو ظلمت نفسی ظلمن کثیر، کہ میں تیری عبادت کا حق ادا نہ کرنے کا، میں تیری عبادت کے حق ادا نہ کرنے کا ظالم ہوں. اس زمانے میں تو مسلمان نماز چھوڑ کے بھی اپنے آپ کو مظلوم کہہ رہا ہے. اس زمانے میں کمال کی نماز پڑھنے والے ابوبکر، وہ بھی کہ ان سے بھی یہ کہلوایا گیا تعلیماً کہ آپ نماز کے اختتام پر کہیں ظلمت نفسی ظلمن کثیر. میں نے عرض کیا کہ ان دونوں چیزوں کے کمال کو پہنچنے کے لیے دعوت ہے، اس لیے کہ جب آپ ایمان کی تعلیم کو سنت نبوی پر لائیں گے تو پھر بہت سے ایسے راستے ایمان کی تعلیم کے لیے ہمارے اور امت کے لیے کھلیں گے جس سے معلوم ہوگا کہ ایمان کی تعلیم اس طریقے پر موقوف ہے اور ایمان کا ازدیاد اور اس کا کمال اس طریقے پر محدود ہے، اس طریقے پر منحصر ہے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں اس طریقے پر موقوف ہے. خوب غور سے میری بات سننا. علماء نے لکھا ہے، کہ کنتم خیر امت اخرجت للناس، کہ تمہارے افضل امت ہونے کی شرط یہ ہے کہ تم دوسروں کو بلائی کا حکم کرتے ہو اور دوسروں کو برائی سے روکتے ہو، یہ تمہارے ایمان کی تکمیل کا اصل سبب ہے. یہی وجہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنے نفس کی اصلاح میں لگا ہوا ہے لیکن دوسروں کو امر معروف نہیں کرتا اور نہی منکر نہیں کرتا، اپنے نفس کی اصلاح میں پوری کوشش کر رہا ہے، تو محض اپنی ذات کی اصلاح کی کوشش سے ایمان کے کمال کو نہیں پہنچ سکتا، محض اپنی ذات کی اصلاح کی کوشش سے ایمان کے کمال کو نہیں پہنچ سکتا. ہمارا بہت دل چاہتا ہے کہ اب کام کرنے والے گشت کو ایمان کے فریضے کی تکمیل کی بنیاد پر لے آئے، بس گشت کو تبلیغی جماعت کی تنظیم کا کوئی عمل نہ سمجھے بلکہ گشت کو فریضے ایمان کی تکمیل کا سبب یقین کر، گشت کو فریضہ ایمان کی تکمیل کا
سبب یقین کریں، ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں. اب یہ اشکال نکال دو ذہن سے کہ کیا تبلیغ ہی ایمان کے سیکھنے کا طریقہ ہے، نکال دو ذہن سے. وجہ اس کی یہ ہے کہ تعارض جب پیدا ہوتا ہے، جب کسی شے کی حقیقت تک رسائی نہیں ہوتی. میں نے خوب غور کیا کہ تعارض کا اصل سبب حقیقت سے ناواقفیت ہوتا ہے. حقیقت سے ناواقفیت یہ تعارض کا اصل سبب بنتی ہے. حالانکہ جتنے بھی شعبے دین کے ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے معاون ہیں. مقابل جب بنتے ہیں، جب ہر ایک بھی سمجھتا ہے کہ یہ ایک شکل ساری شکلوں کے مقابلے میں افضل ہے، تو پھر دوسری شکل کو مفضول سمجھ لیتا ہے. ہماری بات توجہ سے سننا. امر المعروف اور نہی عن المنکر، ان دونوں فریضوں کا ادا کرنا ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. ان دونوں فریضوں کا ادا کرنا ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. گشت امر معروف و نہی عن المنکر کے فریضے کی ادائیگی کی عملی محنت ہے. گشت امر معروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کی ادائیگی کی عملی محنت ہے، عملی شکل ہے. گشت امر معروف اور نہی عن المنکر کے فریضے کی ادائیگی کی عملی شکل ہے. ہم نے عرض کیا کہ اگر کوئی شخص اپنی نفس کی اصلاح میں مشغول ہے اور پوری کوشش کر رہا ہے، لیکن دوسروں کو اوامر پر آمادہ نہیں کرتا اور دوسروں کو منکرات سے نہیں روکتا، تو ایمان کامل نہیں ہوگا. ترجمان السنہ کی دوسری جلد مولانا بدر عالم بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کی وہ پڑھ رہا تھا، اس میں یہ لکھا کہ جو شخص اپنے نفس کی اصلاح میں پوری کوشش سے لگا ہوا لیکن دوسروں کو امر معروف نہ کرے اور نہی عن المنکر نہ کرے، میں عرض کرتا ہوں اس زمانے میں امر معروف اور نہی عن المنکر یہ دو بنیادی فریضے جس پر امت کی نجات موقوف ہے، جس پر امت کی نجات موقوف ہے اور جس پر دعاؤں کی قبولیت موقوف ہے اور جس پر وحی کی برکات کا دوام ممکن نہیں ہے. وحی کی برکات کا دوام جس کے بغیر ممکن نہیں، اس لیے کہ وحی کی برکات کا دوام امر معروف و نہی عن المنکر کے فریضے کو ادا کرتے رہنے میں ہے. امت آپ کی وفات سے بے شک وحی تو منقطع ہو گئی، لیکن وحی کی برکات دعوت کے چھوڑنے سے منقطع ہوں گی. وحی کی برکات دعوت کے چھوڑنے سے منقطع ہوں گی. وحی کی برکات دعوت کے چھوڑنے سے منقطع ہوں گی. ام ایمن جب روئی تو لوگوں نے کہا کہ آپ شاسن کی وفات سے غمگین ہو کر رو رہی ہیں. فرمانے لگی، نہیں، مرنا تو سب کو ہے، آپ کو دنیا سے جانا تھا. مجھے جو رونا آ رہا ہے اور مجھے یہ پریشانی ہے وہ آپ کی وفات سے نہیں ہے. یہ بڑی بات، آپ کی وفات سے مجھے پریشانی نہیں ہے، میرا غم آپ کی وفات کا نہیں ہے، میرا غم جو ہے وہ وحی کی برکات کے منقطع ہونے کا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ وحی کی برکات سے امت جب منقطع ہو جائے گی، جب یہ امت امر معروف و نہی عن المنکر چھوڑ دے گی، ہم اسی کو دعوت کہتے ہیں. زمانے میں امر معروف و نہی عن المنکر کے فریضے کی ادائیگی کی رواجی شکلیں سنت کے طریقے پر غالب آ گئی ہیں. اس سارے ٹکراؤ اور تعارض کا اصل سبب یہ ہے. کوئی سمجھتا ہے اخبار رسائل سے امر معروف کر دو،
کوئی سمجھتا ہے مختلف قسم کے آلات و ذرائع چینل سے ہمیں معروف نہ منکر کر دو. میں نے شروع میں کہہ دیا کہ ایمان اور علم ان دونوں فریضوں کی ادائیگی کا اور ان کی تعلیم کا طریقہ اگر سنت سے ہٹ گیا تو اس کا اثر ظاہر بھی ہوگا. ہماری بات توجہ چاہتی ہے. چنانچہ سب سے پہلی بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ فریضہ ایمان میں کمال پیدا کرنے کا مسنون طریقہ کیا ہے, اور فریضہ ایمان میں کمال پیدا کرنے میں صحابہ کرام کا معمول کیا ہے. وہ یہ تھا کہ تم لوگوں کے پاس چل کر جاؤ اور ان کو دعوت دے کر ان کو ان کے ماحول سے نکال کر ایمان میں کمال پیدا کرنے کے غرض سے, اپنے ایمان کی تکمیل کی غرض سے ان کو دعوت دے کر ایمان کے حلقوں میں داخل جوڑو. یہ ایمان کی تکمیل کا واحد سبب ہے. اس لیے کہ صحابہ کا عمل بتلا رہا ہے کہ وہ اپنے ایمان کے ازدیاد کے لیے یہ طریقہ اختیار فرماتے تھے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقاتیں کرتے لوگوں سے, کہتے کہ آؤ اٹھو ہمارے ساتھ, اپنے پر ایمان لائیں گے. حضرت جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید العلماء وہ لوگوں سے خوشامد کرتے تھے, کہتے تھے آؤ ہمارے ساتھ تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جاؤ, اپنے پر ایمان لے آئیں. تبلیغ میں کشتی جو صورت بنی ہوئی ہے وہ محض ملاقاتیں بنی ہوئی ہیں. حالانکہ اگر تم جس گشت کو صحابہ کے گشت کے مشابہ اور ان کے گشت کا مقصد پر لاؤ تو معلوم ہوتا ہے کہ یہی ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. معلوم ہوتا ہے کہ یہی ایمان کی تکمیل کا سبب ہے. اس لیے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کے اس عمل سے یہ بات مستنبط کی ہے کہ ہاں مجالی سے ایمان ایمان کی ازدیاد کا سبب ہے. یہ پکی بات ہے, یہ پکی بات ہے کہ لوگوں کو دعوت دے کر مسجد میں ایمان کے حلقوں میں جمع کرنا یہ فریضہ ایمان میں کمال پیدا ہونے کا سبب ہے. عبداللہ بن رواحہ کے اس عمل پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انکار نہیں فرمایا بلکہ تعریف فرمائی, بلکہ تعریف فرمائی. اسے یہ بات سنت سے بھی ثابت ہو گئی کہ اشکال کرنے والے نے تو یہاں تک کہا کہ جی یہ تو کسی دوسرے ایمان کی طرف دعوت دے رہے ہیں, حالانکہ ہم تو اپن ایمان لا چکے ہیں, لیکن ابن رواحہ ہم سے کہتا ہے آؤ ایمان لائیں گے, آؤ آؤ ایمان لائیں. معلوم ہوتا ہے کہ گشت اور ملاقاتیں یہ ایمان کی تکمیل اور ایمان میں کی ازدیاد کا سبب ہے. عمر رضی اللہ خود فرماتے ہیں کہ یہ کام میں اس لیے کرتا ہوں تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو. میرے دوستوں میرے عزیزوں, جب کسی سنت اور صحابہ کرام کے طریقہ عمل کی طرف قوت سے بلایا جاتا ہے تو کسی ایسی رواجی شکل جس کے لوگ عادی ہو چکے ہوں وہ اختلاف کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے طریقے کو موجودہ طریقے کے مقابل اور اس کو زیادہ مؤثر سمجھ لیا ہے. میری بات توجہ جاتی ہے. حالانکہ یہ مقصد نہیں ہوتا بلکہ اس بات کی طرف متوجہ کرنا ضروری ہوتا ہے کہ اس تعلیم کا اصل مسنون طریقہ یہ ہے, تاکہ جتنے بھی دین کے شعبے ہیں وہ تمام کے تمام شعبے اتباع سنت کے ساتھ قائم رہیں. اس لیے کہ تو یقینی بات ہے کہ ہر عمل میں اتباع سنت ہی اس عمل کی قبولیت کا اور اس عمل کی مؤثر ہونے کا کے لیے ضروری ہے کہ وہ عمل سنت کے مطابق ہو. میں نے عرض کیا کہ کسی سنت کی احیاء کے لیے ظاہر بات ہے کہ موجود پر اور رواج پر اس سے زد پڑے گی, موجود رواج پر اس سے زد پڑے گی.
کیونکہ لوگوں کی طبیعتیں رواجی طریقوں سے عادی ہو جاتی ہیں, رواجی طریقوں کی عادی ہو جاتی ہیں, یہاں تک کہ لوگوں کی طبیعتیں منکرات کی عادی ہو جاتی ہیں, اور منکرات کی ایسی عادی ہو جاتی ہیں کہ جب اس منکر سے ان کو روکا جاتا ہے تو ان کے اندر ضد اور اصرار پیدا ہو جاتا ہے. میں نے عرض کیا کہ حضرت عمر فرمایا کرتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اپنی رائے پر چلنے والے سنتوں کے دشمن ہوتے ہیں, اپنی رائے پر چلنے والے سنتوں کے دشمن ہوتے ہیں. اس لیے دوستو عزیزو, سب سے بات بنیادی یہ ہے کہ ایمان اور علم, ان دونوں کی تعلیم کو سنت کے طریقے پر لانے کی کوشش کرو. یہ سب سے, یعنی بطور تمیز کا عرض کر رہا کہ سب سے پہلے فریضہ ایمان, اس کو فریضہ ایمان کو سیکھنے کے لیے اور اس میں کمال پیدا کرنے کے لیے اس کو سب سے پہلے صحابہ اکرام کے طریقے محنت پر لاؤ. صحابہ اکرام فرماتے ہیں تعلمنا الایمان, ہم نے ایمان سیکھا. پھر اللہ کی شان, اس زمانے میں کتاب سے علم سکھلایا جاتا ہے, کتاب سے علم سکھلایا جاتا ہے, پھر کتاب بند کر کے اس کتاب کے نقوش کا امتحان بغیر کتاب کے ہوتا ہے. میں عرض کرتا ہوں اس زمانے میں ایمان کا تو امتحان ہی نہیں ہوتا, علم کا ہوتا ہے صرف امتحان. علم کا صرف امتحان ہوتا ہے, وہ بھی کتاب کی عبارت کو مختصر نقل کر کے کہا جاتا ہے کہ اس میں مذاہب اور اختلافات بیان کرنا بغیر کتاب کے. نگرانی ہوتی ہے طلبا کی کہ اپنے ذہن سے جواب دیں لکھ کر. میں سمجھتا ہوں ہائے ہائے کہ یہ ذہانت کا امتحان ہے, یہ ذہانت کا امتحان ہے کہ تم نے کتاب سے جو نقش اپنے ذہن میں محنت کر کے قائم کیا ہے اس کو بغیر کتاب کے ہمارے پر جبر لکھ کر دے. میں نے ایک بات عرض کی ہے پہلے کہ صحابہ نے ایمان کیسے سیکھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کی تعلیم کا طریقہ بھی الگ اور آپ کے امتحان کا طریقہ بھی الگ, جیسا طریقہ تعلیم کا ویسا طریقہ, جیسا طریقہ تعلیم کا ویسے طریقہ امتحان کا. دو موقع ہیں, دو موقع ہیں ایمان اور علم, جو میں شروع سے عرض کر رہا علم اور ایمان یہ دو فریضے ہیں. علم سے ساری عبادات سارے احکام مقصود ہیں. ان دونوں کا امتحان, آپ ان دونوں کی تعلیم بھی دی, ان کا امتحان بھی لیا. نہ ان کی تعلیم کتاب سے دی, اس لیے کہ میں تو صاف صبح عرض کرتا ہوں کہ کتاب کا تعلق معلم سے ہے, متعلم سے نہیں, اور وہ کتاب بھی معلم کے لیے بطور تذکیر کے ہے, ورنہ کتاب بطور تعلیم کے کتاب کوئی چیز نہیں ہے. میں سن سے صاف طور پہ کہتا ہوں سب سے کہ تعلیم کی بنیاد کتاب نہیں ہے. نبی کو کتاب دی جاتی تھی, صحف انبیاء علیہ السلام کو دے دیے گئے, ان صحف کو انبیاء علیہ السلام نے اپنی قوم اور اپنی اتباع کرنے والوں کو وہ کتاب صحبت سے سکھلائی ہے, وہ کتاب صحبت سے سکھلائی ہے.
قرآن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں جمع نہ ہوا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے جمع کرنے پر تیار نہ ہوئے، حضرت عمر نے صرف اس بنیاد پر قرآن کو جمع کرنے پر اصرار کیا کہ حفاظ قرآن معرکوں میں شہید کیے جا رہے ہیں، ایسا نہ ہو کوئی آیت ضائع ہو جائے. میری بات توجہ جاتی ہے، جس قرآن کی تلاوت بذات خود مقصود ہے، اس قرآن کی تلاوت بذات خود مقصود ہے، اس کو آپ کی نبوت کے زمانے میں جمع نہ کیا گیا. حالانکہ قرآن کے علاوہ کسی بھی تحریر کی تلاوت کا حکم نہیں، قرآن کی تلاوت کا حکم ہے. اس کو بھی جب جمع کیا گیا، جب یہ بات اس کا خدشہ ہوا کہ حفاظ کرام کی شہادت سے قرآن کی آیتیں ضائع ہو جائیں گی، ابو بکر رضی اللہ عنہ تیار نہ تھے، حضرت عمر کا اصرار تھا. ایک ابو بکر فیصلہ کرنے والے، ایک عمر رائے دینے والے، وہی بیٹھے تھے زید بن ثابت اس کام کو انجام دینے والے. انہوں نے کہا جی آپ کسی پہاڑ کے منتقل کرنے کا حکم دیں مجھے تو میں یہ پہاڑ یہاں سے وہاں منتقل آسانی سے کر دوں گا اس کام کے مقابلے میں کہ قرآن کو جمع کروں. میری بات بہت توجہ چاہتی ہے کیونکہ مجھے کہنا نہیں آتا. اس زمانے میں سارا مدار علم کا تحریر اور کتاب پر آ گیا، یہ اصل چیز نہیں تھی. اصل چیز یہ تھی کہ متعلم عالم کی صحبت میں رہ کر علم سینہ بسینہ حاصل کرے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے استاد کے درس میں قلم کاغذ لے کر نہیں جاتے تھے، ان کے ساتھی انہیں ملامت کرتے تھے، غصہ بھی آتا تھا، کیا فائدہ تمہارے آنے سے جب کچھ لکھتے نہیں ہو، کیا فائدہ آنے سے جب کچھ لکھتے نہیں ہو، کیا فائدہ تمہارے آنے سے اتنی روات کیا روات اور اسناد بیان کی جاتی ہیں کچھ لکھتے نہیں. کوئی جواب نہیں دیتے تھے، خاموش رہتے تھے. ایک دن ان کے ساتھیوں نے گھیر لیا ان کو، کہا آخر بتاؤ لکھتے کیوں نہیں. فرمانے لگے کہ جو کچھ آج تک میرے استاد نے بیان کیا ہے تم مجھ سے جو سند جس حدیث کی چاہے پوچھ لو. لوگوں نے امتحان دیا، انہوں نے ترتیب وار تمام وہ احادیث جو استاد سے سنی تھی سب بیان کیا، سب بیان کیا. بطور امتحان کے ایک نے سند بدل کر حدیث بیان کی، کہا کہ نہیں یہ سند اس حدیث کی سند نہیں ہے. میں نے عرض کیا کہ لکھنے پڑھنے کا تو لکھنے کا تو معاملہ صرف معلم کے لیے اپنی تذکیر کی، اپنی یادداشت کی حد تک تھا. میری بات توجہ چاہتی ہے، اپنی یادداشت کی حد تک تھا. لیکن امت کی استعداد اور امت کی صلاحیت کے اعتبار سے اپنی صحبت میں رکھ کر انہیں ان کے مطابق خود تعلیم دی جائے، ان کی استعداد کے مطابق خود تعلیم دی جائے، یہ اصل تعلیم کا طریقہ تھا. میں نے غور کیا کہ نشر و اشاعت کے ذرائع نے علم علماء کے علماء اور عوام کے درمیان دوری پیدا کی ہے اور عوام کو علماء سے مستغنی کر دیا ہے، اور علماء بھی فارغ ہو گئے اس خیال سے کہ جو کچھ ہمیں کہنا تھا وہ ہم نے کتاب میں لکھ دیا ہے، اب جس کو جو چاہے کتاب میں وہاں سے لکھ. اللہ اکبر. اس علم کی تعمیم نے علم کے لیے ہجرت کی سنت کو ختم کر دیا. اس علم کی تعمیم نے علم کے لیے ہجرت کی سنت کو ختم کر دیا.
گویا علم آپ کے پاس پہنچ گیا, بجائے اس کے کہ آپ علم کے لیے ہجرت کر کے اپنی جگہ چھوڑ کر علم کے لیے ہجرت کرتے. جہاں ایک حدیث کی تحقیق کے لیے کجاوا کسا جاتا تھا, سواری خریدی جاتی تھی, مہینے بھر کا سفر کیا جاتا تھا, اس راستے کا سارا مجاہدہ ایک حدیث کی تحقیق اور ایک حدیث کی تعلیم کے کی حقیقت تک وہ مجاہدہ پہنچایا کرتا تھا. سچی بات بتاؤں, سہولت کی شکلیں دنیا کے لیے ہیں, سہولت کی شکلیں دنیا کے لیے ہیں, اور سارے مجاہدے کی شکلیں علم اور ہدایت کے حاصل کرنے کے لیے. جب اسباب ہدایت سہولت پر آئیں گے تو ہدایت حاصل نہ ہوگی. ہاں, تم اسباب تجارت کو, اسباب زراعت کو سہولت پر لاؤ تاکہ تم جلدی فارغ ہو جاؤ دنیا کے امور سے. اسباب زراعت کو, اسباب تجارت کو سہولت پر لاؤ, اچھی بات ہے. دیکھیے, اسباب ہدایت کو سہولت پر لاؤ. میں سمجھتا ہوں کہ ان آلات اور ذرائع نے علم اور علماء کے وقار کو گرا دیا. آلات اور ذرائع نے علم علماء کے وقار کو گرا دیا, ورنہ ایک آدمی طلب علم کے لیے جب قدم اٹھاتا تھا تو ساری مخلوق سمندر کی مچھلیوں تک اس کے اس علم کے حاصل کر کے واپس آنے تک اس کے لیے دعائے مغفرت میں مشغول رہتی, اور فرشتوں کے پروں پر پیر رکھ کر چلنے والا متعلم یہ ان فرشتوں کی صحبت سے اپنے اندر عمل کی استعداد پیدا کرتا تھا. لیکن تو یقینی بات ہے کہ جس طرح اہل اللہ کی صحبت میں رہنے سے ان کا عمل ساتھ رہنے والوں کے لیے مؤثر ہوتا ہے, اس سے کہیں زیادہ ملائکہ کی صحبت عصیان سے بچنے اور عوامل کے انتصال کی استعداد پیدا ہوتی ہے فرشتوں کے ساتھ رہنے سے. انتصال عوامل کی استعداد اور منکرات سے بچنے کی استعداد پیدا ہوتی ہے فرشتوں کی صحبت سے. یہ ایک بڑا سبب تھا, کیونکہ علم کے لیے نقل و حرکت یا علم کے لیے حلقے قائم کرنا مسجدوں کی سطح پر یہ فرشتوں کے نزول کا اصل سبب ہے. میں نے غور کیا کہ دو موقع سب سے زیادہ فرشتوں کے اترنے کے ہیں, عبادت سے بھی بڑھ کر دعوت اور تعلیم, اس سے بڑھ کر فرشتوں کے نزول کا اور کوئی سبب نہیں. کیا حدیث میں آتا ہے, اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکام مسائل جو کہہ رہا ہوں سمجھ کر کہہ رہا ہوں, کیونکہ زمانے میں جس پر اس چیز کا غلبہ ہوتا ہے وہ فضائل کو اس چیز کے ساتھ محدود کر دیتا ہے. لوگوں نے اس حدیث کو ذکر کے ساتھ محدود کر دیا, حالانکہ ایسا نہیں ہے. اجتماعی ذکر جو ہے وہ علم کا سکھلانا ہے, تسبیح, تحلیل, تحمید, تکبیر, یہ انفرادی ذکر ہے. دیکھو میں بات سمجھنی چاہتی ہوں, تسبیح, تحلیل, تحمید, تکبیر, یہ انفرادی ذکر ہے. اجتماعی ذکر جس کی فضیلت یہ ہے کہ فرشتے اپنے پروں سے آسمان تک ایسے حلقوں کو گھیر لیتے ہیں جن حلقوں میں مسائل اللہ کے احکام سکھلائے جاتے ہیں. اس کو اللہ تعالیٰ نے مسجد سے جوڑا ہے. سنو, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, اس کو مسجد سے جوڑا تھا,
اس کو مسیح سے جوڑا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ صحیح حدیث میں ہے کہ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر جو لوگ اللہ تعالیٰ کے احکام کے تذکرے کرتے ہیں فرشتے اپنے پڑوس آسمان میں ان کو گھیر لیتے ہیں اور اللہ رب العزت ان سے بہتر مخلوق میں ان کا ذکر فرماتے ہیں. اللہ ان سے بہتر مخلوق میں ان کا ذکر فرماتے ہیں. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں کہ نماز کے بعد کسی درس تفسیر میں یا کسی درس تعلیم میں بیٹھ جانا یہی مقصود ہے نماز کے بعد اللہ کی زمین میں منتشر ہونے سے. وہ کہتے ہیں کہ اسے طلب رزق مراد نہیں. اذا قضیت الصلاۃ فانتشروا فی الارض وابتغوا من فضل اللہ. وہ فرماتے ہیں کہ یہاں اتباع فضل سے طلب علم مراد ہے. اتباع فضل سے طلب علم مراد ہے. اتباع فضل سے طلب علم مراد ہے. نماز ہو چکے تو بہتر یہ ہے کہ بجائے یہ سوچ کر کے چلو تجارت کرو, کیونکہ جب امر ممانعت کے بعد آتا ہے تو اباحت کے لیے آتا ہے, اجازت کے لیے کہ بھائی آپ کو ہم نے تجارت سے روک دیا تھا نماز کے لیے, اب آپ تجارت کر سکتے ہیں, تجارت کر سکتے ہیں. اور یہ بات بھی ہے کہ اگر یہ معنی نہ لیے جاتے تو شاید صحابہ کرام تجارت ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتے ہیں کہ اللہ نے حکم دے دیا ہے, کہ اللہ نے حکم دے دیا ہے یا چھوڑ دو, صحابہ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیتے. اس لیے فرمایا کہ جب نماز ہو چکے تو تم زیارت کر سکتے ہو. لیکن ابن عباس فرماتے ہیں کہ اس سے طلب علم مراد. میں نے عرض کیا کہ تعلیم کے لینے کی جگہ, تعلیم دینے کی جگہ مسجد تھی, کیونکہ میں بات عرض کرنا چاہتا تھا کہ عمل کی استعداد, عمل کی استعداد علم سے حاصل نہیں ہوتی. علم تو دلیل ہے, علم دلیل ہے یعنی رہبر ہے جو راستے پر چلنے والے کو راستہ دکھلاتا ہے. اس لیے جو راستے پر چلنا چاہتا ہے علم اس کو رہبری کرتا ہے, علم اس کو وہاں جیسا کا محفوظ ہے کہ ذکر کے بغیر علم ظلمت ہی ظلمت ہے, ذکر کے بغیر علم ظلمت ہی ظلمت, ذکر کے بغیر علم ظلمت ہی ظلمت ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آدمی راستہ جانتا ہو لیکن اندھیرا ہو تو نہیں چل سکتا. آدمی راستہ جانتا ہو اور اندھیرا ہو ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا کہ خبر نہیں آگے دیوار ہے, گڑھا ہے, کیا ہوگا. جتنے روشنی نہ ہو اپنے گھر کا جغرافیہ جانتے ہوئے بھی آدمی اندھیرے میں کھڑا رہ جاتا ہے, اپنے گھر کا جغرافیہ جاننے کے باوجود بھی قدم نہیں اٹھاتا. اس لیے کہ روشنی کے بغیر آدمی اپنے گھر کا نقشہ جانتے ہوئے بھی چل نہیں سکتا, لازم ہے کہ روشنی ہو. میں نے عرض کیا یہ سب سے بنیادی بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں, عوام اور علماء کے درمیان اتنی قربت ہو کہ جس سے علم علماء کی صحبت اور مسجد کے ماحول سے لیا جائے. اس لیے کہ اس روایت کی بنیاد پر جس نے فرمایا کہ فرشتے اپنے پروں سے آسمان تک حلقہ لگا دیتے ہیں, ان حلقوں پر جو مسجدوں میں قائم کیے جاتے ہیں اللہ کے احکام کے تذکروں کے, اللہ کے احکام کے تذکروں کے, فرشتے اپنے پروں سے آسمان تک ان پر حلقہ لگا دیتے ہیں. پہلے زمانے میں بلکہ نبوت کے زمانے میں دین کی تعلیم کی جگہ صرف مسجد تھی, وہاں جیسا کا مشہور ہے
حوادث زمانہ نے علم کو مستی سے نکال دیا. حوادث زمانہ نے علم کو یعنی ضروریات زمانہ اس نے علم کو مسجد سے نکال دیا. صفہ مدرسہ نہیں ہے, لوگ صفے کو مدرسہ سمجھتے ہیں, صفہ مدرسہ نہیں ہے. صفہ قیام گاہ ہے جو مسجد سے باہر کا حصہ ہے, صفہ قیام گاہ ہے, درسگاہ نہیں ہے. درسگاہ مسجد ہے, صفہ قیام گاہ ہے. یہاں تک بھی آتا ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا یعنی بات کرنے والے کو مسجد سے نکال کر صفحے پر بٹھا دیا کرتے تھے کہ جاؤ وہاں صفحے پر بیٹھ جاؤ. مسجد میں لا یعنی بات کرے اس کو صفحے پر بٹھا دیا کرتے تھے, کہ صفحہ مسجد سے باہر. میں نے عرض کیا کہ تعلیم کی جگہ اصل مسجد ہے, کیونکہ حدیث میں آتا ہے اللہ کے گھر میں سے کسی گھر میں جمع ہو کر جو لوگ اللہ تعالیٰ کے تذکرے کرتے ہیں فرشتے نبر و آسمان ان کو گھیر لیتے ہیں. میں نے عرض کی ایک بات کہ دو چیزیں بہت اہم ہیں, کہ ایک تو تعلیم کو سنت پر لاؤ, پھر امتحان بھی سنت پر لاؤ, جب تعلیم سنت پر نہیں تو امتحان سنت پر کیسے ہوگا؟ جب تعلیم سنت کے مطابق نہیں تو امتحان سنت کے مطابق کیسے ہوگا؟ پہلے تعلیم سنت پر آئے تو امتحان بھی سنت کے مطابق ہوگا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابی کو صرف یہ بتلانے کے لیے کہ اچھی وضو کے ساتھ جو نماز پڑھی جاتی ہے اس سے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جیسا درخت کی ٹہنی, کو ہلا کر فرمایا کہ اس سے پتے جھڑ رہے ہیں. آپ نے طالب علم کے اندر طلب پیدا کی, سوال قائم کیا, ہم سے پوچھو, یہ اصل بات ہے. تعلیم کے لیے سوال اصل ہے, کتاب سوال نہیں ہے. میں تو کہا کرتا ہوں کتاب معلم نہیں ہے, کتاب نہ معلم ہے نہ مذکر ہے. تعلیم اور تذکیر وہ تو نبی کا کام ہے, نبی کے ورثہ کا کام ہے, اس زمانے میں کتاب خود معلم بن گئی. کتاب سے تعلیم دینا نبی کا طریقہ نہیں ہے, نبی خود معلم ہے. اس زمانے میں کتاب معلم ہے, لوگ سمجھنے میں خطا کرتے ہیں, وہ تو جس میں عمل کی طلب ہوگی وہ کتاب کا طالب ہوگا. جب امت میں عمل کی طلب نہیں تو پھر کتاب ان کے لیے مذکر کیسے ہو سکتی ہے؟ ہم کچھ عرض کرنا چاہتے ہیں, تعلیم نبی کا کام ہے, علماء انبیاء کے وارث ہیں, علماء خود معلم ہیں, وہ علم کو عام کرنے کے لیے کتاب لکھ کر اگر چھاپ دیں, تقسیم کر دیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ علم کے انتقال کا جو صحبت شرط تھی وہ شرط بالکل مفقود ہو جاتی ہے. علم کے انتقال کے لیے جو صحبت شرط ہے وہ شرط بالکل مفقود ہو جاتی ہے. یہ تمہیں بڑے افسوس کی بات ہے. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, نبی کا طریقہ تعلیم یہ نہیں ہے کہ وہ لکھ کر تمہیں دے دے کہ جاؤ اس کے مطابق عمل کر لو, بلکہ میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے درخت کی ٹہنی کو ہلایا,
اب ظاہر بات ہے کہ نبی کسی عبث کام کے لیے تو ہے نا, عبث ان کی بحثت کا مقصد ہی نہیں کہ وہ کوئی عبث کام کریں, بیکار کام. خود چینی ہلائی, کہا صحابی سے پوچھتے کیوں نہیں ہو میں چینی کیوں ہلا رہا ہوں, پوچھا کہ آپ یہ چینی کیوں ہلا رہے ہیں, آپ نے فرمایا کہ جب مومن اچھی طرح وضو کرتا ہے اور اچھی طرح نماز پڑھتا ہے تو اس کے گناہ ایسے جھڑتے ہیں جس طرح سے پتے جھڑ رہے ہیں, طرف سے پتے جھڑ رہے ہیں. آپ دیکھیں ذرا یہ حدیث پڑھ کر تو معلوم ہوگا کہ صحابی نے بعد والے سے یہ کہہ کر حدیث بیان نہ کر دی بلکہ عملی طور پر ٹہنی ہلائی, کہا ان سے تم مجھ سے کیوں نہیں پوچھتے کہ میں یہ کیوں کر رہا ہوں, انہوں نے کہا یہ کیوں کر رہے ہیں, پھر کہا کہ آپ نے ٹہنی ہلائی تھی مجھ سے کہا تھا پوچھتے کیوں نہیں ہو, اتنا اہتمام کیا صحابی نے تابعی کو صرف نماز سے متعلق ایک فضیلت گناہوں کے جھڑنے کا ایک وعدہ بتانے کے لیے پوری بات کو دہرایا. کیوں بھائی ایسے ہی نا روایت میں آپ دیکھیں گے پورا قرآن صحابہ کے سوال سے اور وحی کے ذریعے جواب سے بھرا ہوا ہے. کتنا جلدی جواب آتا تھا, جو چیز مطلوب ہے اس کا جواب تو فوراً آ جاتا تھا, اس کا جواب تو فوراً آ جاتا تھا. ابھی خولا بنت صالبہ کا سوال جب پورا ہوا اس کا جواب آ گیا, تعلیم ہے نا نبی کی بعثت کا جو اصل مقصد ہے تعلیم, اس سے متعلق سوال ہے فوراً جواب آ گیا. اور جہاں یہ سوال کیا کہ جی بتا دیجیے ذرا اصحاب کہف کون تھے, اس کو پڑھنے کون تھے, وہ کیا ہے, جو کام آپ کے اس کام کے آپ کو بھیجا نہیں ہے اس کے بارے میں کوئی سوال کرے تو اس پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت نہیں, ان کو تو سلسلی جواب دے کے بھرے کریں گے. ہاں سنو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, ایسا معلوم ہوتا ہے کہ زمانے میں امت نے ہر سیکھنے والی چیز کو علم سمجھ لیا ہے, حالانکہ سب سے پہلے کیا پہلے اور بعد صرف اس بات کی تحقیق میں لگنا ہی علم میں لگنا ہے ہمارا رب ہم سے کیا چاہتا ہے, نحو ہے, صرف ہے, ادب ہے, لغت ہے, منطق ہے, فلسفہ ہے, یہ سب تو حدیث کی محض عبارت کو سمجھنے اور حل کرنے کے لیے ہے. اس لیے ان سارے فنون کا تعلق صرف الفاظ کی تبیین اور تحقیق سے ہے, الفاظ کا تبیین ہو جائے بس, ورنہ لوگوں نے ادب کی مہارت کو علم سمجھ لیا, ادب کی مہارت کو علم سمجھ لیا, وہ اس بات سے مطمئن رہتے ہیں کہ ہمیں ادب میں مہارت ہے, ان کے اول نمبر آ جائیں ادب میں تو وہ بہت بے فکر اور بہت ہی بڑے فخر کے ساتھ اگر ادب میں اول نمبر آ جائیں, مدرسے میں انعام بھی ملتا ہے, اول نمبر پہ نام بھی لکھا جاتا ہے کہ بھائی ادب میں اول نمبر آئے ہیں, وہی پھولے نہیں سماتے. جی ہاں کہتے ہیں جی اگر لکھ کر دے دیا گئے اور میں اس کو فریض کر کے اپنے گھر میں لٹکا دوں, میں سوچتا ہوں نہیں کہ فن میں مہارت حاصل کی ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے باہر تشریف لائے, حجرے سے باہر تشریف لائے, ایک طرف دیکھا بھیڑ لگی ہوئی صحابہ جمع, مجھے یہ کیا ہو رہا ہے, یہاں ایک علامہ ہے, آپ یہ روایت من علامہ, یہ روایت میں نہیں ہے,
فرمایا من علامہ, من نہیں فرمایا بلکہ ما فرمایا من علامہ. علامہ کس چیز کو کہتے ہیں؟ فرمایا کون شخص ہے؟ کیا چیز علامہ کی جگہ؟ بابا نے عرض کیا کہ ایسا آدمی ہے یہ کہ عرب کے انصاب, عرب کے اشعار, عرب کی تاریخ, عرب کے چبر حالات, عرب کی مثالیں اور کہاوتیں اور عرب کے رشتہ ناطے خود جانتا ہے. تو میں ارے چھوڑو ان کو, ارے چھوڑو ان کو, آؤ ہم اللہ کا ذکر کریں, آؤ ہم اللہ کے تذکرے کریں, آؤ ہم اللہ کے تذکرے کریں. یہ تو اس کے پاس تو وہ معلومات ہیں جس کے حاصل کرنے سے کوئی نفع نہیں اور جاہل لے جانے سے کوئی نقصان نہیں. اس ایسی روایت ہے جو چیز علم میں مقصود ہے وہ فرد کا درجہ رکھتی ہے, اس میں اور زوائد میں اس سے فرق ہوتا ہے. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, ہم اس بات پر سب غور کریں کہ آیا ہم حدیث اور قرآن کی عبارت کو حل کرنے کے جو فنون ہیں, نحو کو ہو یا صرف کو ہو یا ادب کو ہو یا لغت کو ہو, آیا ان ذرائع کو سیکھنے یا سکھلا دینے کو تعلیم دینے کے اعتبار سے کیا کافی سمجھ لیتے ہیں؟ کیا ان ذرائع کی تعلیم دینے کو ہم کافی سمجھ لیتے ہیں؟ میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ جو سوال آپ سے آپ کے مقصد آپ کی بحث کے مطابق ہو رہا اس کے لیے تو فوراً جواب, اور جو سوال آپ کا کام نہیں ہے اس کے جواب میں غالباً دو روایتیں ہیں, ایک 15 دن کی ایک مہینے کی. کتنی تاخیر ہوئی جواب کے آنے میں, داخل ہوئی جواب کیا ہے؟ کساد صاحب اور مقنن اور روح کے بارے میں سوال, اس کے جواب کے آنے میں 15 دن یا مہینہ تاخیر. اور جو سوال شریعت اور علم اور تعب اور عمل سے متعلق ہے اس کے لیے جواب فوراً آ گیا. اتنے سوالات ہیں قرآن میں صحابہ کے, فوراً جواب آ گیا. میں عرض یہ کرنے چاہتا ہوں کہ امت کا ایک بہت بڑا طبقہ وہ ہے جو بہت سی چیزیں سیکھ رہا ہے جن کا تعلق اسلام کے بنیادی فرائض سے نہیں ہے. اسلام کے بنیادی فرائض سے نہیں, بہت سے ایسی جو امت سیکھنے میں لگی ہوئی ہے کہ جس کا تعلق, میں تو عرض کرتا ہوں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ میں بیان کر رہے تھے, اس لیے کہ ایک مرتبہ آپ نے بیان کیا تو فجر کی نماز کے بعد سے لے کر رات تک بیان کیا, ان کو یہ بتانا ہے کہ بھائی کیا فتنے پیش آئیں گے, ان کے کیا حل ہیں, کیا ہوگا اور کیوں ہوگا. یہ سب چیزیں علماء سے قرآنوں سے متعلق تھیں تاکہ یہ آپ کی بات حسب ضرورت حالات کے اعتبار سے امت کو رہبری کریں اپنے طور پر. میں عرض کرتا ہوں ضروری بات, آپ بیان کر رہے تھے صحابہ میں جنبر سے, اس درمیان میں ایک دیہاتی آیا مسجد کے دروازے پر اور اس نے دروازے سے ہی آواز دے کر کہا علمی نے دین یا رسول اللہ, یا رسول اللہ مجھے دین سکھلائے. آپ نے کہا کہ بھائی یہاں درس چل رہا ہے, یہ نے فرمایا ابھی بیان ہو رہا, بیان میں بیٹھ جاؤ. ہاں ان سے جو ہم بیان کر رہے ہیں, ان سے تو وہ چیزیں بیان کر رہے ہیں جو ان کی سطح کی, ان کی استعداد اور ان کی سے متعلق ہیں. ایک آدمی اگر آ کر اس درمیان میں سوال کرتا ہے
مسیح کے دروازے پر اور کہتا ہے ویز آواز دے کے علمنا دین یا رسول اللہ، مجھے دین سکھلائیے. نہ آپ نے اس کو کسی کے حوالے کیا بھائی جاؤ تم اس کو سکھلا دو، نہ آپ نے اس وقت اس کو ٹال دیا نہ یہ دینا کہا بعد میں آنا، بلکہ روایت میں ہے کہ آپ سارے صحابہ کو بیٹھا ہوا چھوڑ کر منبر سے اترے، اس آدمی کے پاس گئے، لوہے کے پائے کی کرسی آخر لائی گئی، اسے معلوم ہوتا ہے کہ آپ نے دیر تک بات کی ہے. وہاں دروازے پر بیٹھ کر آپ نے کرسی پر بیٹھ کر اس ایک آدمی کو اسلام کے فرائض خود سکھلائے. اس سے فارغ ہو کر اس کو اسلام کے بنیادی فرائض سمجھا کر سکھلا کر آپ واپس کر بیان کے لیے ممبر پر تشریف لائے. اتنے جیسے صحابہ انتظام میں رہے، ایک آدمی اب اسلام سیکھنے کے فرائض دین سیکھنے کے لیے آیا ہے. ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں تعلیم دین کے فریضے کو پہلے فرائض تک محدود سمجھو. اگر ہم نے تعلیم دین کے فریضے کو فرائض تک محدود نہ سمجھا تو ہم ایسی چیز کی تعلیم دینے کو اپنی ذمہ داری کا ادا کرنا سمجھ بیٹھیں گے جس سے اسلام کے بنیادی فرائض کا تعلق نہیں ہے. ہم یہ عرض کرنا چاہتے ہیں اس لیے تعلیم کی عمومیت اس میں ہے کہ تعلیم مسجد کی سطح پر آ جائے. میرے نزدیک فضائل کی تعلیم کافی نہیں ہے، اس لیے کہ فضائل کی تعلیم تو اعمال کی رغبت کے لیے ہے، جو ان جن اعمال کی جن فرائض کی رغبت پیدا کرنی ہے اس کے لیے فضائل ہیں. یہ وہ علم نہیں جس کے لیے فضائل ہیں، وہ تو فرائض ہیں جن کے لیے فضائل ہیں. ہم صرف فضائل کو کافی سمجھے، سنو کیا کہہ رہا، ہم صرف فضائل کو کافی سمجھے اس سے تو فرائض کی تعلیم کا مقصد حاصل ہو ہی نہیں سکتا اور ہوتا بھی نہیں ہے، بلکہ بیچارے بعض نئے لوگ وہ سمجھتے ہیں کہ بھائی تبلیغ کا تو مقصد صرف فضائل کی تعلیم ہے. ایسا یہ خیال غلط خیال ہے، یہ خیال غلط خیال ہے. فضائل کی تعلیم فرائض کی ادائیگی کا ایک ذریعہ ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ فضائل کی تعلیم اسباب کی تردید اور بعدوں کی تجدید کے لیے ہے. فضائل کی تعلیم اسباب کی تردید اور بعدوں کے یقین کی تجدید کے لیے ہے. اس سے تو آدمی کبھی بھی فارغ اور مستفید نہیں ہو سکتا، لیکن فرائض کی تعلیم فضائل کی تعلیم سے، فرائض کی تعلیم کے لیے کافی نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ مسیح کی سطح سے جو اصل سنت ہے، مسیح کی سطح سے امت کے عقائد فرائض اعمال مسیح کی سطح سے درست کیے جائیں، کتاب سے نہیں تعلیم سے. کتاب اور تعلیم میں بہت بڑا فرق ہے. ہم بہت اہم بات عرض کر رہے ہیں آپ سب سے، کتاب تعلیم کے لیے نہیں ہے. تعلیم تو صحبت کے ساتھ مشروط ہے. کتاب سے تعلیم دینا چاہتے، کتاب تعلیم تو صحبت کے ساتھ مشروط ہے. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود بذات خود معلم ہے، آپ خود معلم ہیں. میں نے عرض کیا کہ آپ کا طریقہ تعلیم یہ تھا کہ آپ خود تعلیم دیں، آپ خود تعلیم دیں. تو آپ
معلم بھی ہیں عمل کے اور ممتحن بھی ہیں. آپ معلم بھی ہیں ایمان کے اور ممتحن بھی ہیں. میں تو ایک بات عرض کی ہوں کہ اس زمانے میں امتحان بھی سنت سے طریقے سے ہٹا ہوا ہے. میں کیا بتاؤں, دور نبوت میں جو امتحان ہوتا تھا وہ امتحان باعتبار حقیقت کے ہوتا تھا. اس زمانے میں جو امتحان ہوتے ہیں وہ امتحان باعتبار الفاظ کے ہوتے ہیں. دو قسم کا علم ہے نا, صحیح حدیث ہے کہ زبان کا علم دل کا علم. میں نے غور کیا اس حدیث پر تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ اس زمانے میں زبان کے علم کا امتحان ہوتا ہے. زمانے میں زبان کے علم کا امتحان ہوتا ہے. کیا آپ کتاب بند کر کے بتائیے, آپ کتاب بند کر کے بتائیے آپ نے کیا پڑھا. جو غبی ہوتا ہے وہ بیچارہ خالی پڑتا اس کا آ جاتا ہے, جو ذہین ہوتا ہے وہ کچھ لکھ کر دے دیتا ہے. تو سوچنے پڑ گیا میں کہ یہ دماغ کا علم ہے. ایک ابھی امتحانات ہوئے سشمائی بخاری شریف کا پرچہ آیا, میں نے طلبہ سے کہا میں نے کہا دیکھو تمہارے پرچے دیکھوں گا میں اور تم یہ سمجھو گے کہ جو لکھ دے گا وہ کامیاب ہو جائے گا. میں نے تم سب کے سب جو صحیح صحیح لکھ دے سارے اختلافات مظاہر دلائل کے ساتھ سب کچھ بھی لکھ دے میرے نزدیک وہ بھی فیل. اگر میں کتاب اٹھا کے رکھ دوں اور تم بنا بعین ہی پوری عبارت اس کی لکھ لو باہر آپ جو آج کل سوالات میں لکھا جاتا ہے, میں نے کہا تو بھی تم سب کے سب فیل. کیوں؟ اس لیے کہ یہ تو امتحان تمہارے دماغ کا امتحان ہے, یہ حقیقت کا امتحان ہے, یہ حقیقت کا امتحان. میں نے کہا تم اس کے مقابلے میں ذرا غور کرو کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور امتحان کے سوال کیا حارث بن مالک رضی اللہ تعالیٰ سے. ایک روایت میں عوف بن مالک سے بھی یہ واقعہ پیش آیا, حارث بن مالک سے بھی یہ واقعہ پیش آیا. آپ نے ان کو دین سے اٹھایا, یہاں تو طلبہ کی امتحان سے پہلے نیندی اڑ جاتی, ایسے ہوتا ہے نا. تین کار تین کار کتابیں اگر ممتحن کو دیکھیں گے کہ شاید فلاں فلاں صفحے سے مطالعہ کر رہا تھا تو یہ سوچیں گے اس وقت شاید سوال بنا رہا ہوگا, تو اس کے آگے پیچھے کا سارا مضمون دیکھ لیں گے, آگے پیچھے کا بہت ممکن ہے. یہاں سے سوال یہاں سے سوال کر دیں, بہت ممکن ہے یہاں سے سوال کر دیں. اللہ یہاں تو طلبہ کی نیند اڑ جاتی ہے امتحان کا جواب دینے میں. خوب کتابیں دیکھتے ہیں, خوب کتابیں دیکھتے ہیں امتحان سے پہلے. وہ وہاں سو رہے تھے, آپ نے رکھ رہے ہو برج لی برج لی, اپنے پیر سے آپ نے حرکت دی بطور شفقت کے, اٹھ کر بیٹھے نیند سے. تو ظاہر بات ہے آپ جانتے ہیں آدمی جب سو کر اٹھتا ہے تو سب سے آخر میں دماغ جانتا ہے, ہاتھ پیر حرکت میں آ جاتے ہیں, آنکھیں کھل جاتی ہیں. آپ کوئی سوال کریں تو آدمی فوراً جواب نہیں دے پاتا جب تک پوری طرح دماغ میں جاگ جائے. اور روایت میں ہے آپ نے اٹھتے ہی سوال کیا کئی بار اسبقت یا حاج حج کیا اسبقت میں نہ, یہ سوال بطور امتحان کے نام, یہ سوال بطور امتحان کئی بار اسبقت یا حاج حج کیا اسبقت میں نہ حقا, میں صبح کر رہا ہوں ایمان کے طور کے ساتھ. تمہاری کیا دلیل ہے؟ دلائل دو, یہاں دلائل ہائے ہائے وہاں دلائل ہوتے تھے تصویر کے لیے, آج کل طلبہ دلائل پڑھتے ہیں تردید کے لیے. یہ سوچتا ہوں کہ اس وقت ہم سب کی صلاحیت اور کوشش
اللہ کا دین امت کو سکھلانے کی قوت پر قوت استعمال ہو رہی ہے یا ایک دوسرے کے مذہب کی تردید پر قوت استعمال ہو رہی ہے؟ یہ بھی بڑی اہم بات ہے. حالانکہ یہ چیز بذات مقصود نہیں ہے, سب بات میں کہا کرتا ہوں کہ امت کو بجائے عمل اور علم پر ڈالنے کے مناظرے پر ڈال دیا, ایک دوسرے کے خلاف دلائل تلاش کرنا اور ایک دوسرے کے مذہب کو دلیل سے توڑنا. ایک صاحب مجھ سے کہنے لگے کہ ایسا کیوں نہ ہوا کہ بجائے چار مذہب ہونے کے آپس میں بیٹھ کر چاروں امام ایک مذہب پر متفق ہو جاتے. ارے یہ اتنی بھی خبر نہیں, اگر ایسا ہوتا تو ساری سنتوں پر عمل کیسے ہوتا؟ اگر ایسا ہوتا تو ساری سنتوں پر عمل کیسے ہوتا؟ ساری سنت پر عمل کیسے ہوتا؟ ایک سنت پر یہ عمل کر رہے, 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 چاروں مذاہب مل کر ساری سنت پر عمل کر رہے ہیں. تعلیم سے زیادہ کوشش تردید کی ہونے لگی. اس وقت ضرورت اس کی ہے کہ ہر ایک, اس لیے کہ امت بہت پھیل گئی, امت بہت پھیل گئی, امت بہت پھیل گئی. امت کو جہالت سے نکالنا, اللہ کے فرائض کی تعلیم دینا, یہ انتہائی ضروری عمل ہے. میں تو یہاں تک کہا کرتا ہوں کہ لوگوں کو چاہیے کہ مسجد کو وقت دیں اور جنم گشت کر کے لاؤ مسجد میں. یہ علماء ان کو وضو کے, غسل کے, نماز کے موٹے موٹے مسائل ان کو سیکھنا, محلے کار پر جانتا ہو کوئی مسئلہ پیش آئے تو جا کے مسجد میں عالم صاحب سے پوچھ لو. اس کا عمل یوم حکم عالم حکم کا اصل مقصد ہی یہی تھا کہ تاکہ امام مسجد کا پورے محلے کے لیے پیشوائے دین ہو. اب کیونکہ یہ خدمت معاش کی طرف مائل ہے, یہ خدمت معاش کی طرف مائل ہے, اس لیے سمجھا نہیں جاتا کہ امامت اصل تربیت اور تعلیم کے لیے ہے. امامت اصل تربیت اور تعلیم کے لیے ہے, کیونکہ اب یہ خدمات معاش کی طرف مائل ہے. یہی وجہ ہے کہ ایک آدمی کوشش کرتا ہے امامت کی, حالانکہ اسے جب کوشش کرنی چاہیے امامت کی خدمت کی, جب اس کی طبیعت پر اس پورے محلے کے عوام کو جہالت سے نکالنے, فرائض پر لانے اور یہاں تک کہ جتنے بھی جزیات اسلام ہیں ان سب کی تعلیم امت کو دینا, یہ اصل امامت کی ذمہ داری کے لینے کا اصل مقصد تھا. یوم حکم عالم حکم کا امر جو ہے وہ یہ بتلا رہا ہے کہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تمہاری مسجد کے اطراف میں جتنے مسلمان ہیں ان سارے مسلمانوں کی معاملات, اخلاق, معاشرے, عبادات کی جتنی بھی لائنیں, ہر لائن سے انہیں مسائل بتلانا اور ان میں سب میں اس بات کا تقاضا ہونا کہ ہاں کوئی بات پیش آئے محلے میں تو جا کر مسجد میں امام صاحب سے پوچھا جائے. الحمد باری میں یہ تو پڑھایا سب سے پہلے پیشوائے دین کو جانو امام, تو پیشوائے دین کو امام کہتے تھے, اب نماز پڑھانے والے کو امام کہتے ہیں. امام صاحب, امام صاحب تو ہیں تو امام کو صرف پانچ وقت کی نماز کے امام ہے نا دوستو, امام تو نماز کے امام نہیں ہوتا نا, امام تو پیشوائے دین ہوتا ہے. امام کون ہوتا ہے؟ ہاں دل چاہتا ہے کہ جو بھی فارغ ہو مدرسے سے وہ سب سے پہلے مسجد سنبھال لے, سب سے پہلے مسجد سنبھال لے اور پورے محلے کے سارے 100% ایمان والوں کو بنیادی فرائض کی تعلیم, عقائد کی تعلیم مسجد کی سطح سے دے, یہ کر لے کہ میرے مسجد کے اطراف میں کوئی ایک فرد بھی اللہ کے احکام اور فرائض سے جاہل نہیں رہے گا. یہ ہے اصل میں, ورنہ میں کیا بتاؤں,
کے زمانے میں جہالت کے پھیلنے کی وجہ یہ ہے کہ ہر عالم معلم نہیں ہے. تو دیکھتے ہیں بھائی اونٹ پڑھانے کا ہے نہیں ہے. ورنہ امت کو علم دکھلانے سے زیادہ غنی اور مستغنی کرنے والا اور کوئی سبب نہیں ہے. سوچو تو صحیح, اگر حکومت کا جہد بڑھا کر آدمی معاش کی طرف سے بے فکر اور اپنی ضروریات کی طرف سے مطمئن ہو سکتا ہے, تو اللہ جو رزاق ہے اس کا علم پڑھا کر آدمی مخلوق سے کیوں نہیں مستغنی ہوگا؟ سوچنے کی بات. جب ساری ضروریات کی سہولتیں محتاج حکام کے فنون کو پڑھانے سے حل ہو جاتی ہیں, اللہ اکبر, تو اللہ رزاق ہے, اس کے علم کو امت تک پہنچانے میں آدمی مخلوق سے مستغنی کیوں نہیں ہوگا اور اس کی ضروریات کا تکفل کیوں نہیں ہوگا؟ کہ حارث بن مالک رضی اللہ تعالیٰ نے ایمان کے سوال پر ساری جتنی بھی غیب کی باتوں کا کی تعلیم دی گئی تھی ان کو سب بیان کر. جنت دوزخ میرے سامنے ہے, عرش اللہ کے لایا جا رہا ہے, اعمال نامے دائیں ہاتھ میں بائیں ہاتھ میں تقسیم کیے جا رہے ہیں, یہ سارا منظر میرے سامنے ہے. یہ ایسی جنت دوزخ سنی تھی, ایسی اپنی آنکھوں سے دیکھ کر بیان کر رہے ہیں. میں نے عرض کیا یہ تھا امتحان. سند سند لکھ کر نہیں دی جاتی تھی, سند لکھ کر نہیں دی جاتی تھی بلکہ ایمان بالغیب ہی سند تھا. ایمان بالغیب اصل سند یہی تھی. میں عرض کرتا ہوں, جب تحویل قبلہ ہوئی تو بعض مسلمان مرتد ہو گئے. کیا کریں, قبلہ ہی نہیں ہے, ادھر سے ادھر ہو گئی. ہاں, اس لیے کہ احکام جو آتے ہیں وہ علم کے امتحان کے لیے آتے ہیں. ہماری بات توجہ چاہتی ہے, احکام علم کے امتحان کے لیے آتے ہیں. انہوں نے اب تک ہمارے پاس لے کر سیکھا ہے, ہم انہیں یہ حکم دے کر دیکھتے ہیں یہ حکم پورا کرتے ہیں یا نہیں. عجیب بات ہے, ایک رخ پر چلتے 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 اچانک حکم آ جاتا ہے دوسرا. میں نے ایک بات عرض کی ہے کہ سند لکھ کر نہیں دی جاتی تھی بلکہ ایمان بالغیب پر سند ملتی تھی. ایمان بالغیب پر سند ملتی تھی. سنو, تحویل قبلہ ہوئی دیکھنے کے لیے کہ کون کون ایمان والے ہیں جن کی ایمان پختگی ہے. جو پختہ ایمان والے تھے آپ بتا کے گئے, صفحہ احمد قسم کے لوگ, انہوں نے کہا کہ یہ رخ کیوں بدلا گیا؟ کفار, منافقین, یہود, یہ صفحہ سے تین قسم کے لوگ مراد ہیں. منافقین اعتراض کرتے تھے اور کفار انکار کرتے تھے. یہود نے اعتراض یہ کیا کہ بھئی ہمارا قبلہ کیوں چھوڑ دیا, انہیں یہ اعتراض کہ ہمارا قبلہ کیوں چھوڑ دیا, انہیں یہ اعتراض کہ بھئی کیا ضرورت تھی قبلہ بدلنے کی, تو ہم نے کیوں کیا؟ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کون نبی کا اتباع کرتا ہے, اور کون ایڑی کو لڑ جاتا ہے. تو میں نے عرض کیا کہ بعض احکام جو آتے تھے وہ اس امتحان کے لیے آتے تھے کہ ہم اطاعت کا امتحان کر لیں, چنانچہ ہم عرض کر رہے تھے کہ سند جو ملتی تھی وہ کسے ملتی تھی؟
الله اكبر. سند امام بردی تھی جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دیہاتی سے یہ کہا یہ گھوڑا میں تم سے خرید چکا تھا, دیہاتی نے کہا گواہ دے, گواہ تو کوئی ہے نہیں میں اور آپ, گواہ تو کوئی ہے نہیں میں اور آپ ہیں, گواہ لائیے اس میں آگے میں گواہ کوئی آئے گا نہیں تو میرا گھوڑا نہیں جائے گا نہیں. دیکھو تو صحیح امتحان گزر رہے تھے آپ تمہارے گواہ نہیں ہے اور دیہاتی میرا گواہ لاؤ. آگے بڑھ کر کہا میں گواہی دیتا ہوں آپ نے گھوڑا خرید لیا تھا اس سے. آپ کا جو سوال ہے وہ سوال بطور امتحان کے ہے, بطور انکار کے نہیں ہے, کل نہیں نہیں خود اپنی بات پر یقین رکھتے ہیں, اس لیے آپ کا جو سوال ہے وہ بطور انکار کے نہیں ہے. آپ کا سوال بطور انکار کے نہیں ہے, آپ کا سوال بطور امتحان کے ہے. اگر ہم تنبیہ کر کے بھی یہ کہیں خزیمہ سے تم نے کیوں گواہی دی, تو ایسا تو نہیں کہ خزیمہ ہمارے سوال سے ڈر کر اپنی بات سے غور کرنے کے بعد. یہ ہوتا ہے امتحان, سخت سوال, سخت سوال, سخت سوال. یہ ہے سنت طریقہ امتحان کا جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا تھا. آپ حضرات ماشاء اللہ ہم سے کہیں زیادہ سمجھنے والے جاننے والے ہیں, واہ ہم تو جو خیال میں بات آ رہی وہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. یہ تھا طریقہ امتحان اور یہ بڑا سخت سوال ہے. یہ خزیمہ کے ایمان کا سوال ہے کہ فیل ہوتے ہیں. آج ہمارے آپ کے سبق میں اگر سوال آ جائے امتحان ایمان کے بارے میں تو پہلے تو بہت لمبی تھوڑی بحث کر لیں گے, لفظ ایمان پر لغتن کسے کہتے ہیں, پھر دوسرا سوال ہوگا بچے میں کہ اس طرح شریعت میں کسے کہتے ہیں, پھر یزید انقص کی بحث تو ساری یاد کی ہوئی ہے تو ایسے کہ ایسے اٹھا کے ساری پرچے پہ لگا بھائی اس نے بہت محنت سے پڑھا ہے, اس نے بہت بس یہی آگے پڑھا بھی سکتا ہے. میں یہ سوچتا رہتا ہوں, میں نے کہا نقوش یاد کر لیے پھر نقوش آگے پڑھا دیے. ہاں چنانچہ آپ نے فرمایا خزیمہ تم نے کیسے گواہی دی, خزیمہ تم نے کیسے گواہی دے دی. خزیمہ نے عرض کیا میں کیوں نہ گواہی دوں, آپ نے بھی جنت کی روزہ کی قبر حشر کی غیب کا سارا وہ نظام جو غیب میں ہے ہم نے ان سب کو یقینی مانا ہے آپ کے کہنے پر, ہم تو کہیں گے آپ کے ساتھ نہیں, ہم تو کہیں گے آپ کے ساتھ جو ذات اتنے بڑی بڑی چیزوں کے بارے میں جھوٹ نہ کہیں وہ گھوڑے کے بارے میں کیا جھوٹ کہیں. میں یقین سے کہتا ہوں آپ نے گھوڑا اس سے میں گواہی دیتا, کیوں نہ گواہی آپ نے ان کو سند کیا دی. آپ نے فرمایا خزیمہ آج کے بعد جسی کے بارے میں گواہی دیں ان کی گواہی دو کے بعد برابر مان لیا ہے. یہ ہے لکھ کر دیا کہ ہاں ہمارے یہاں پڑھا ہے انہوں نے تعلیم کے دوران اخلاق کردار بہت اچھا رہا ہے, اسباق کی پابندی ہوئی ہے اس کی وجہ سے, جن سے وجہ سے میں داخلہ کرانا ہو اللہ مجھے معاف فرما دے. جہاں سے اخراج ہوتا ہے نا وہاں سے مناقب لکھ کر دیے جاتے ہیں, ایک کا بیچارے کا اخراج ہوا کہیں سے وہ ہمارے پاس آیا تو پرچے بہت مناقب لکھے ہوئے تھے یہ ایسے ہیں ایسے ہیں ایسے ہیں, میں نے کہا اتنے اچھے اچھے تھے وہاں سے کیوں آ گئے, کہ وہاں سے نکال دیا. تو میں نے کہا سمجھ نہیں آ رہا میرے کہ مناقب بھی ہیں اور اخراج بھی ہیں, سمجھے میری بات, مناقب بھی اور اخراج بھی, یہ کیسے ہو سکتا ہے. اس لیے میں عرض کرتا ہوں
علم الله کے تعلق کے بغیر حاصل نہیں خدا کی قسم علم کا تعلق تو محض تقوی سے ہے. صحابہ اکرام نے صحابی نے پوچھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ رسول اللہ میں عالم بننا چاہتا ہوں یعنی علم میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں علم بڑھانا چاہتا ہوں. آپ نے علم کے ازدیاد کے لیے تقوی کا حکم فرمایا فرمایا اتق اللہ تکن عالم الناس اتق اللہ تکن عالم الناس تقوی اختیار کرو تم سب سے بڑا عالم ہو جاؤ گے. علم کے بڑھانے کے لیے تقوی کا حکم دیا میں اتق اللہ تکن عالم الناس تقوی اختیار کرو سب سے بڑا عالم ہو جاؤ گے. معلوم ہوتا ہے کہ علم کے کا بڑھنا بڑھنے کا تعلق ذہانت سے نہیں بلکہ دیانت سے ہے. دیانت سے نہیں بلکہ دیانت سے جس میں علم کے رسوخ میں دو چیزوں کا بڑا دخل ہے. علم میں رسوخ حاصل کرنے کے لیے دو چیزوں کو بڑا دخل ہے. میری بات توجہ سے سننا. علم رسوخ پیدا کرنے کے لیے دو چیزوں کو بڑا دخل ہے ایک دعوت دوسرے عبادت. دعوت اور عبادت اس زمانے میں علم کمال پیدا کرنے کے لیے لوگ ان دو چیزوں کو حارج سمجھتے ہیں تعلیم میں. حالانکہ معاون ہے طلبہ تحقیق کا اہتمام نہیں کرتے. یوں کہتے ہیں کہ میاں مطالعے میں لگنا نفل پڑھنے سے افضل ہے. اس کا حدیث بیان کرتے ہیں کہ ایک بار علم کا سیکھنا ہزار نوافل سے زیادہ کچھ ہو. کوئی بات ہے کہ ہاں کیا عرض کروں. دیکھو میری بات یاد رکھیو یہ روایتیں جو ہوتی ہیں یہ کسی چیز کی فضیلت کو بیان کرنے سے دوسری چیز کو مفضول کرنے کے لیے نہیں ہوتی بلکہ اس لیے ہوتی ہیں کہ جب ایک چیز افضل ہے تو دوسری چیز کی فضیلت کو بیان کرنے کے لیے یہ اس لیے کہا گیا کہ جاہل عالم کی ایک ہزار نوافل سے علم کا ایک باب افضل ہے. جاہل عابد کی ایک ہزار نوافل سے علم کا ایک باب افضل ہے. یہ نہیں کہ عبادت مفضول ہے علم افضل ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے جس علم سے عبادات مفضول ہوں وہ مفضول ہی مفضول ہو جائے یہ کیسے ہو سکتا ہے سوچے تو صحیح. جس علم سے عبادات مفضول ہیں مفضول تو مفضول ہو ہی نہیں سکتا مقصود تو مقصود ہو ہی نہیں سکتا. کتنی غلط سوچیں گے کہ بھائی اگر تسبیح میں لگے تو کتنا وقت تسبیح میں لگے گا علم میں لگے کتنا وقت نفل میں لگے گا علم میں لگے بجائے اس کے تہجد میں اٹھیں بس فجر کی نماز پڑھنے تاکہ نیند پوری ہو تو پھر علم میں نیند کا پورا ہونا علم میں معاون ہو اللہ اکبر بجائے رات کے قیام کو علم معاون سمجھنے کے رات کے سونے کو علم کے لیے معاون سمجھ رہا. سوچے تو صحیح جتنی غلط الٹی سوچے اور تو گھروں میں کیا کہہ رہا. او ہو رات کا قیام کے بارے میں فرمایا اقوام عقیدہ یعنی اب یہ رات کا قیام کے بارے میں فرمایا اقوام عقیدہ یعنی اب یہ عقیدہ نفس جو ایسے سوائر کرا دیتا ہے جو علم کو یاد رکھنے میں
جو علم کی یاد رکھنے میں معنی ہوتے ہیں. نفس ایسے سوائر کرا دیتا ہے جو علم کی یاد رکھنے میں معنی ہوتے ہیں, کیونکہ سوائر تو علم سے محروم کر دیتے ہیں. سوائر علم کی یاد رکھنے میں معنی ہوتے ہیں. اس معنی کو ختم کرنے کے لیے نفس کو کچلنا ضروری ہے, نفس کا کچلنا ضروری ہے. اور نفس کے کچلنے کے لیے رات کے قیام سے زیادہ مؤثر کوئی عمل نہیں. سمجھ میں آ رہی بات؟ نفس کو کچلنے کے لیے رات کے قیام سے افضل کوئی چیز نہیں. فرمایا اشد وفا, اشد وفا, سب سے زیادہ نفس کو کچلنے والا عمل وہ رات کا قیام. صحابہ ایک سال تک تہجد بطور فرض کے پڑھی, صحابہ نے ایک سال, ایک سال نماز, ایک سال رات کے قیام, فجر کی نماز کی اور پانچوں نمازوں کی فرضیت کے اعتبار سے ہوا. اب تو نماز سے پہلے بعد کی سنتیں, کوئی کتاب دیکھ رہے تھے اچانک اقامت ہو گئی, کوئی حرج نہیں, ہم تو اس سے افضل کام کر رہے تھے. یہ ایک غلط خیال ہے. حالانکہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, مجھے تو سب سے اچھا قول یہ لگا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اور واقعی شاید یہ قول ان کا اس زمانے کے لیے ہوگا, کیونکہ صحابہ اکرام کے قیامت تک, کیونکہ صحابہ اکرام امت کے لیے ہدایت کے چراغ ہیں, اس لیے بعض صحابہ پر امت کا اگلے زمانے میں امت پر پیش آنے والے حالات کا انکشاف ہو گیا تھا. میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, حضرت مسعود فرمایا کرتے تھے کہ علم حاصل کرتے رہنا متقدمین کے طریقے پر, حالانکہ ان سے زیادہ متقدمین میں کون ہوگا؟ متقدمین کے طریقے پر. میں عرض کر رہا تھا کہ معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کی تفسیر تو یہ ہے, ان کا قول یہ ہے کہ حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, وہ فرماتے ہیں کہ صلاۃ الوسطی سے نہ عصر مراد, نہ عشاء مراد, نہ دحا مراد, نہ اس سے جو ہے جمعہ کی نماز مراد, سارے اقوال ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ صلاۃ وسطی سے پنج وقتہ فرائض مراد ہیں, اور صلوات سے پہلے بعد کی سنتیں مراد ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک زمانے میں لوگ سنتوں کا اہتمام نہیں کرتے. اگر زیادہ میلان اسی طرف ہے کہ عصر کی نماز مراد ہے صلاۃ الوسطی سے, لیکن جب اس زمانے میں لوگ نماز سے پہلے بعد کی سنتوں کو ضائع کرنے لگے, تو اس سے بہتر کوئی قول سمجھ میں نہیں آتا کہ صلوات سے پہلے بعد کی نفلیں اور سنتیں مراد دی جائیں, اور صلاۃ الوسطی سے پنج وقتہ فرائض, کیونکہ درمیانی نماز کیا ہو جائیں گے؟ فرائض ہو جائیں گے. جب پہلے اور بعد کی سنتیں ہوں گی تو درمیان کی نماز کیا بنے گی؟ فرائض. میں نے عرض کیا کہ بہت سے لوگ بیچارے سنتوں کا اہتمام نہیں کرتے, اس لیے کہ بھائی ہم تو نوافل سے افضل عمل میں لگے ہوئے ہیں, حالانکہ میں نے عرض کیا کہ رات کا قیام اللہ فرما رہے ہیں اقوى مفیدا, اب یہ مفیدا کہ سب سے زیادہ علم کو کھولنے والا عمل وہ رات کا قیام ہے. تو میں نے دو باتیں عرض کی ہیں کہ علم میں رسوخ پیدا کرنے کے لیے دو سبب ہیں, ایک دعوت, دوسرے عبادت. دعوت اور عبادت, یہ دو سبب علم میں رسوخ پیدا کرنے کے لیے.
اس لیے فرمایا کہ تم امت تک علم کو پہنچانے کے لیے نفر کا اہتمام کرو. امت تک علم کو پہنچانے کے لیے اللہ کے راستے میں نکلنے کا اہتمام کرو. لیے تفقہ فی الدین, اگر یوں سمجھے کہ نکلنا جاہلوں کو سکھلانے کے لیے ہے تو یوں کہیں گے کہ بھائی ہم بھی تو سکھلا رہے ہیں, ہم بھی تو سکھلا ہی رہے ہیں, ہم بھی تو سکھلا رہے ہیں, ہم کیوں نکلیں, ہم بھی تو سکھلا ہی رہے ہیں. وہاں کہا جاتا کہ اس لیے نفر کرو لی فقی ہوں کہ سکھلاؤ دوسروں کو, یہاں کہہ رہے ہیں لیے تفقہ ہوں کہ نفر کرو. لیے تفقہ ہوں فی الدین, اس آیت میں علماء مراد لیے گئے ہیں. ماں کا انہوں نے رکاو پر نفر لکھے ختم پائے بتن لیے تفقہ ہوں فی الدین, کیونکہ اگر اس سے عوام مراد لیے جاتے, اگر اس سے عوام مراد لیے جاتے پھر تو سب کے ایک بار کی نکلنے میں کوئی حرج نہیں تھا, سب کے ایک بار کی نکلنے میں کوئی حرج نہیں تھا. اگر اس سے عوام مراد لیے جاتے تو سب کے ایک بار کی نکلنے میں کوئی حرج نہیں تھا. اس آیت میں نفر سے کا تعلق, اس آیت میں نفر کا تعلق اور طائفہ جو فرمایا وہ علماء کی جماعت مراد دی گئی ہے, یہ علماء کی جماعت مراد دی گئی ہے کہ نکلے تو سب مگر ایک بار کی نہ نکلے, ایک بار کی نہ نکلے, کیونکہ ان کے ایک بار کی نکل جاتے دین کے وہ شعبے جن میں لوگ علم کی طرف لے کر آ رہے ہیں اس میں ان کا نقصان ہوگا اور ان کی علم کی طلب پوری نہیں کی جائے گی, نہیں کی جا سکے گی. سنو, اس آیت میں لیے تفقہو کہہ رہے کہ علماء نفر اس لیے کریں تاکہ ان کے علم میں فروغ سے رسوخ پیدا ہو. وہ کیا بات ہے لکھا ہے علماء نے کہ جب یہ اللہ کے راستے میں نکل کر عوام کو حال خود دیکھیں گے اور عوام کی حالت کا خود مشاہدہ کریں گے, اللہ کے علم حاصل کر کے عوامر کا امتثال کرنے والوں پر اللہ کی نعمتوں کا نزول دیکھیں گے اور جاہل رہ کر اللہ کے عوامر کو توڑنے کی وجہ سے اللہ کی نعمتوں کا نزول کا مشاہدہ کریں گے تو اس سے ان کے علم کے اندر رسوخ پیدا ہوگا. یہ لکھا ہے, اس سے ان کے علم میں رسوخ پیدا ہوگا کیونکہ یہ نفر خروج سے عوام کے ساتھ اختلاف کر کے اللہ کی اطاعت کرنے والے جنہوں نے علم حاصل کر کے اللہ کی اطاعت کی ہے ان پر نعمتوں کا نزول, اور جنہوں نے جاہل رہ کر احکام کو توڑ کر احکام کو توڑا ہے ان پر اللہ کی طرف سے نقمتوں کا اور عذاب کا اور مسائل کا اور پریشانیوں کا مشاہدہ کریں گے تو ان کے اپنے علم میں رسوخ پیدا ہوگا. آگے فرمایا وَلْيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ کہ واپس آ کر یہ مقامی لوگوں کو ڈرائیں گے تو ان کا ڈرانا مقامی لوگوں کے لیے مؤثر ہو جائے گا. یہ دوسری بات یہ ہے کہ علماء کے نقل و حرکت امت کے لیے اس لیے ضروری ہے تاکہ ان کی نقل و حرکت سے امت میں خیر اور برکت عام ہو اور رحمت امت پر عام ہو. اس لیے کہ قرآن میں بادل کے تین نام ملتے ہیں, رحمت اور طہارت اور برکت, مان طہورا مان مبارکہ, اور کہیں قرآن میں بارش کو رحمت بھی فرمایا ہے, کئی رحمت بھی فرمایا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ علماء کی نقل و حرکت یہ امت کے لیے طہارت کا اور رحمت کا اور برکت کا سبب ہے. تو میں عرض کیا کہ اللہ کے راستے کا یہ نفر اور خروج یہ ہماری اپنی ضرورت ہے,
یہ ہماری اپنی ضرورت ہے, یعنی تفقہ فی الدین. اس آیت میں نفر کو متعدی بھی بنا دیا, لازم بھی بنا دیا, اپنے لیے لازم, دوسروں کے لیے متعدی. واقعی اپنے لیے لازم, دوسروں کے لیے متعدی. تو میرے پاس ساری بات کا خلاصہ یہ تھا کہ تعلیم کو جب تک سنت پر نہیں لایا جائے گا تعلیم میں عمومیت نہیں آئے, تعلیم میں عمومیت نہیں آئے. تعلیم کی عمومیت تعلیم کو سنت پر لانے میں ہے. تعلیم کی عمومیت تعلیم کو سنت پر لانے میں ہے. وہ سنت یہ ہے, کہ علماء اور عوام کے درمیان اختلاط بڑھے, علماء اور عوام کے درمیان اختلاط بڑھے, اور علم کو عمومیت کی شکل پر لاؤ. مدارس تو ایک محدود مخصوص اور ایک مشروط تعلیم کا نظام ہے, اور یہ ہونا چاہیے. لیکن سچی بات یہ ہے کہ عوام تک علم کے پہنچنے کے لیے یہ بھی کافی نہیں. اور دوسری بات تو میں صاف طور پر عرض کرتا ہوں کہ صرف طباعت نشر اشاعت یہ امت کی تعلیم کا کے لیے ہرگز کافی نہیں, یہ ہرگز کافی نہیں. اس لیے کہ دعوت اور تعلیم عبادت کی طرح خود اپنے کرنے کا کام ہے. ہم کچھ کہنا چاہتے ہیں, دعوت اور تعلیم عبادت کی طرح خود اپنے کرنے کا, دعوت اور تعلیم عبادت کی طرح خود اپنے کرنے کا کام ہے. نہ تعلیم کا تعلق نشر اشاعت سے ہے, نہ ہم معروف ہونا منکر کا تعلق نشر اشاعت سے, بلکہ جس طرح عبادت کے لیے اپنے بدن کو تھکانا, اپنے بدن کا استعمال کرنا, یہی اس کا کوئی متبادل نہیں. اسی طرح تعلیم خود دینا, خود تعلیم دینا اور علماء حق کی صحبت سے بذات خود جا کر علم حاصل کرنا, یہ سنت بہت تیزی کے ساتھ ختم ہو رہی ہے. اس کی وہی وجہ جو میں شروع سے کہہ رہا کہ سہولت کے جو راستے ہیں انہوں نے علم کے مجاہدے کو ختم کر دیا. یہ اصل اللہ کے راستے کے نفر کا مقصد تھا کہ علماء علم کو لے کر حرکت میں آئے, علماء علم کو لے کر. تو تین تشکیلیں کیا کرتا ہوں علماء کی, اور تینوں سنت ہیں. ایک دو اپنے ملک سے ہجرت کرنا علم کے لیے, مدینہ منورہ کے تمام فضائل کے باوجود صحابہ کو انفرادی طور پر بھی, اجتماعی طور پر بھی جماعتیں بنا بنا کر ملکوں میں بھیجا جاتا تھا وہاں علم پہنچانے کے لیے. وہ وہاں جا کے وہاں کے متوطن ہو کر رہتے تھے, وہاں جا کر علم کو پھیلانا پورے ملک میں, اور وہاں سے طلبا, وہاں سے علماء تیار کر کے انہیں آگے بھیجنا. یہ مستقل سلسلہ تھا, مجدد صاحب کے زمانے تک تو اس کا اہتمام بہت زیادہ رہا. ایک متعلم بھی ایسا نہیں تھا پہلے زمانے میں کہ جو اپنے اوپر دوسروں کو تعلیم دینے کو فرض نہ سمجھتا ہو. لیکن اس زمانے میں امت کی جہالت کا سبب یہ ہے کہ ہر عالم عالم نہیں ہے. اس امت کے فقر کا سبب یہ ہے کہ ہر غنی مزکی نہیں ہے. ہر غنی اگر زکات دینے لگے تو فقر ختم ہو جائے, ہر عالم اگر عالم ہو جائے تو جہالت ختم ہو جائے. میں نے عرض کیا کہ نفر کا اصل مقصد یہ تھا کہ علم امت تک پہنچے,
اس کو مسجد کے سطح پر لانا اس لیے ضروری ہے تاکہ تعلیم میں عمومیت پیدا ہو، تعلیم میں عمومیت پیدا ہو، تعلیم عمومیت. میرے پاس تو جو بھی آتا ہے نا صلاح کے واپس جا کے کہ یہ کیا کروں، میں کہتا ہوں کہ جاؤ اپنی مسجد میں جا کے اپنی مسجد میں مدرسہ قائم کرو، اپنی مسجد میں مدرسہ قائم کرو، کیونکہ مسجد میں داخلے کے لیے کوئی شرط یا داخلہ شرائط داخلہ کہاں ہے، صرف مدرسے، ساری شرائط داخلہ مدرسے میں ہے، مسجد میں کوئی شرائط کوئی داخلے کی شرط نہیں ہے. واصلہ ابن اسقع نے اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی نماز پڑھ لی تھی مسجد میں، آپ نے بعد میں جا کر دعوت دی اور اسلام میں داخل کیا اور عہد فرمایا. اس لیے کہہ رہا ہوں کہ امیت اتنی عام جگہ ہے کہ واصلہ ابن اسقع نے اسلام قبول کرنے سے پہلے ہی سب کے ساتھ جماعت کے ساتھ نماز کفر کی عادت میں پڑھی، پھر آپ نے جا کر انہیں خود بیٹھ کر اسلام سمجھایا اور بیعت فرمایا. میرا عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ علماء پر ساری امت کی ذمہ داری ہے، علماء پر ساری امت کی ذمہ داری ہے، ساری امت کی ذمہ داری ہے، صرف جو طلب لے کر آ گئے ان کی ذمہ داری نہیں ہے، صرف ساری امت کی ذمہ داری ہے. اور ہم یہ نہیں کہتے کہ تعلیم کی طلب کو چھوڑ کر، تعلیم کی طلب کو چھوڑ کر غیر طالبی میں طلب پیدا کرنے کو مقدم کریں، ہرگز نہیں. حباسہ کے نزول کا سبب یہی ہوا کہ جن میں استغنا تھا ان کی کوشش، اور جو طلب لے کر آئے عبداللہ بن عمر مکتوم، ان سے کو دیکھ کر آپ کی پریشانی پر بل آ گئے. یہ حباسہ کے نزول کا سبب ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ آپ حضرات علم کی خدمت میں مشغول ہیں، اس میں اس سے بھی ڈرو، اس میں اس سے بھی ڈرو کہ آنے والوں کا حق مارا جائے اور سائل کا سوال پورا نہ ہو اور طالب علم کی طلب میں کمی آئے، اس سے بھی ڈرو. اور اس سے بھی ڈرو کہ کل اللہ تعالی ہم سے عام امت کے بارے میں سوال نہ کریں، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علماء صحابہ کو تعجیل عقوبت کی دھمکی دینا اس بات پر کہ تم خود جا کر لوگوں کو علم نہیں سکھلاتے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا علماء صحابہ کو تعجیل عقوبت کی دھمکی دینا، یعنی دنیا میں عذاب کی، دنیا میں سزا کی دھمکی علماء کے لیے، اور علماء نے جواب دیا اور واقعی ایسا جواب دیا کہ قیامت تک آنے والوں کے لیے وہ جواب ایک رہبری کا سبب ہے، تاکہ جو وہ ہم سے سیکھنے کے لیے آتے ہیں ہماری کیا غلطی ہے، ہاں یہی ہے نا، ہم سے سیکھنے کے لیے ہماری کیا غلطی ہے، ہم تو بیٹھے سکھلانے کے لیے آنے والے. پھر آپ نے پھر سوال دہرایا کہ نہیں، میں علماء کو دنیا میں سزا دوں گا جو علماء جاہلوں کو دین نہیں سکھلائیں. علماء صاحب نے عرض کیا یہ ہماری کیا غلطی ہے، ہم کیوں ہلاک کیے جائیں گے ان کی وجہ سے جب وہ آتے نہیں. فرمایا علماء جاہلوں کو دین سکھلائیں ورنہ میں علماء کو دنیا میں سزا دوں گا. آپ کا یہ تکرار اس بات کا ان کے جواب کی تردید کے لیے، ان کے جواب کی تردید کے لیے، یہ جواب نہیں ہے، یہ جواب نہیں ہے. اگر ان کا جواب صحیح ہوتا تو آپ ان کا عذر قبول فرما لیتے، لیکن آپ کا بار بار اپنی بات کا دہرانا یہ ان کی بات کی تردید کے لیے ہے، جس سے وہ سمجھ گئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہماری اس بات کا انکار کر رہے ہیں، اس بات انکار کر رہے ہیں. چنانچہ روایت میں ہے کہ انہوں نے عرض کیا پھر کہ ہمیں ایک سال کا موقع دیا، ایک سال کا موقع دیے، ایک سال میں ہم
جہاں جہاں اسلام پہنچ گیا علم نہیں پہنچا ہم وہاں پہنچا دیں گے. میں نے عرض کیا کہ تین تشکیل ہم کرتے ہیں کیونکہ اصل نفر کا مقصد ہی تعلیم دین ہے. محض کو نفر کو محض قتال سے جوڑ دینا یہ تو عقل اس کو قبول کر ہی نہیں سکتی. نفر کو محض قتال سے جوڑ دینا یا نفر کے فضائل کو محض قتال پر محمول کر دینا نہیں, اس کو تو عقل قبول ہی نہیں کرتی. اس لیے کہ نبی کی بعثت کا مقصد تعلیم ہے, نبی کی بعثت کا مقصد تعلیم ہے. یہی وجہ ہے کہ 70 صحابہ علماء چنے گئے صرف علم پہنچانے کے لیے. میرے معاونہ میں انہیں سب کو قتل کیا گیا, کسی کا ہتھیار نہیں تھا, کسی کا لڑنے کا ارادہ نہیں تھا, نکلنے کی کوئی غرض کوئی معرکہ نہیں تھا نکلنے کی غرض, کہیں کفار سے کسی میدان میں مقابلہ نہیں تھا. بلکہ روایت میں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم ضرورت جو خود کہہ رہے ہیں 70 صحابہ ہم لڑنے کے لیے نہیں آئے, ہم تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اہم کام کے لیے جا رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ اہل نجد نے مطالبہ کیا ہے آپ سے کہ ہمارے یہاں علماء کو بھیجیے, ہمارا اسلام ہو گیا ہے لیکن علم نہیں آیا. آپ نے اہل نجد کے مطالبے پر اطمینان نہ ہونے کے باوجود, جو آیت میں آپ کو اطمینان نہیں تھا اہل نجد پر, لیکن جب وہ سوال کر رہے ہیں علم کے حصول علم حاصل کرنے کا تو پھر ہم دونوں جماعت بھیجیں. حالانکہ روایت میں ہے آپ نے فرمایا مجھے اہل نجد پر اطمینان نہیں, لیکن جماعت بھیجیں. 70 علماء چنے ہوئے آپ کے صحابہ میں سے جنہیں قرآن کی جماعت کہا جاتا تھا ان سب کو شہید کیا گیا بغیر کسی مارکے کے, جن کے خروج کا مقصد ہی قتال نہیں تھا, خروج کا مقصد ہی قتال نہیں تھا, خروج کا مقصد ہی قتال نہیں تھا. خود کہا انہوں نے کہ ہم تو اس کے لیے نہیں ملے, تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اہم ضرورت کے لیے جا رہے ہیں, لیکن سارے نہتے تھے سب کو شہید کر دیا گیا. سوچنے کی بات ہے, جہاں معرکہ ہوا وہاں بھی 70 صحابہ شہید ہوئے, اور جہاں معرکہ نہیں صرف امت کو دین سکھانے کے لیے نکل رہے ہیں وہاں بھی شہید ہونے والوں کی تعداد. اس لیے ہم بات کرتے ہیں کہ نفر کو خروج کو وہ تعلیم کے لیے معاون یقین کرو. تو ایک جو تشکیل نفر کے خروج کی ہے, دوسری بات یہ ہے کہ اپنی مسجد کو وقف دو تاکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت زندہ ہو جس میں آپ اپنی مسجد کے مصلی کی نماز کے خود نگراں ہیں, معلم بھی خود ہیں نگراں بھی خود ہیں, معلم بھی خود ہو نگراں پھر جسلی کا انکا لم تسلی, یہ آپ ایک آدمی کی نماز کو مسلسل لوٹوا رہے اور دیکھ رہے, معلوم ہوتا ہے کہ خود مسجد کا امام, خود مسجد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مسجد کے مصلی کی نماز کے نگراں ہیں. تو میں نے عرض کیا کہ اصل بات یہ تھی دوستو کہ کام کے مقاصد بہت گہرے ہیں, کام کے مقاصد بہت گہرے ہیں اور اس کی اغراض بہت وسیع ہیں, اس کی اغراض بہت وسیع ہیں, اس کے مقاصد بہت گہرے ہیں. اس لیے اپنے علم میں امت کا حق اور اپنے علم میں امت کا حصہ اس طرح یقین کرو جس طرح ایک مرنے والے کے وارث کے پاس مال آتا ہے تو اس کے ذمہ سارے ورثہ کو پہنچانا ہوتا ہے. ایک بہن امریکہ میں ہے, ایک بہن افریقہ میں ہے, ایک بھائی لندن میں رہتا ہے, ہندوستان میں مرنے والے کے پاس جتنا مال ہے اس سارے مال میں کس کس کا حق ہے ان سب کو پہنچانا اس وارث کے ذمہ ہے. بس اس طرح علماء کو انبیاء کا وارث کہا گیا کہ تمہارے پاس علم یہ امت کی امانت ہے, اسے امت تک پہنچاؤ. لیکن وہی بات ہے کہ علم کو کتابوں کے حوالے کر کے ہم یہ سمجھیں کہ ہماری ذمہ داری ادا ہو گئی,
بلکہ تعلیم کو صحبت پر, تعلیم کو صحبت پر لاؤ, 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 صرف کتابت پر نہیں. اس لیے ہم آج کیا کرتے ہیں کہ بھائی تحریر اصل نہیں ہے, تحریک اصل ہے, تحریک اصل ہے نیا, تحریک اصل ہے, تحریر اصل نہیں ہے, تحریک اصل ہے, تحریک اصل ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تحریریں چند بادشاہوں کے لیے ملتی ہیں, ورنہ نہ جماعتوں کی نقل حرکت یہ اصل ہے, اور اسی نے تحریک کو موسیقی بھی کیا ہے. اس طرح کا آپ کا خط پھاڑ دینا وہ جماعت کے جانے کی برکت ہے, جماعت کے جانے کی, میں کچھ کہنا چاہتا ہوں, جماعت کے جانے کی برکت ہے. اس لیے کہ نصرت جو ہوگی باطل کے خلاف وہ اسلام حجت پر ہوگی, اور اسلام حجت کے لیے خود دعوت دینا اصل ہے, اسلام حجت کے لیے تحریر اور ترسیل سبب نہیں ہے. اتمام حجت کے لیے تحریر حجت نہیں ہے, اتمام حجت کے لیے تحریک اصل ہے کہ آپ خود جا کر دعوت دیں تو آپ نے ذمہ داری ادا کر دی, آپ خود جا کر دعوت دیں تو آپ نے ذمہ داری ادا کر دی, خود جا کر آپ دعوت دیں تو آپ نے ذمہ داری ادا کر دی. بادشاہوں کو تحریر وہ تو ان کے شاہی نظام اور بطور ثبوت کے ہے, ورنہ اصل اتمام حجت صحابہ کا خود چل کر جانا یہ اصل, یہ اصل ذمہ داری کا ادا کرنا ہے. اس لیے ہم نے عرض کیا کہ نقل حرکت اصل چیز ہے جس کے ذریعے دین کے سارے شعبوں کا احیاء مقصود ہے. نقل حرکت اصل ہے جس کے ذریعے دین کے سارے شعبوں کا احیاء ہوگا. اس لیے جو علماء ماشاءاللہ ساتھ لگائے ہوئے ہیں, ہر دل چاہتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو عرب سال کے لیے پیش کریں. اس لیے کہ ہر ملک سے علماء کی جماعت کا مطالبہ ہے, ہر ملک سے علماء کی جماعت کا مطالبہ, ہر ملک سے. ایسے تو ہم یوں تمنا کیا کرتے تھے کہ آج کسی جماعت میں عالم ہو, اللہ نے اپنا فضل فرما دیا اور امت کی استعداد اور صلاحیتوں کو صحابہ اکرام کے طریقے محنت کی طرف پھیر دیا, اب خود علماء کی جماعتیں اللہ کا فضل ملک میں جا رہی ہیں. پہلے ایک جماعت کے ساتھ کسی عالم کو ہونے کی کوشش ہوتی, اب جماعتوں کی جماعتیں علماء کی بن کر اللہ کے فضل سے ملک میں جا رہی ہیں. لیا سب سے درخواست ہے اپنے علم میں امت کا حق, اور اللہ نے جو صلاحیت دی ہے اس صلاحیت کو باعتبار امت کے خرچ کرو, اس صلاحیت کو باعتبار امت کے استعمال کرو. یہ اصل نفل کا مقصد ہے, اور وہی بات ہے کہ تقویٰ اور طہارت اور عبادات اور تسبیحات کا اہتمام, اس لیے کہ اللہ کے قرب والے اعمال کے بغیر اللہ کی صفت علم کا حاصل کرنا ممکن نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کے قرب والے اعمال کے بغیر اللہ کی صفت علم کا حاصل کرنا یہ ممکن نہیں ہے. بس اس کا عزم کرو کہ انشاءاللہ ہمیں اس روح سے کوشش کرنی ہے. کوئی نئی بات سنی آئی ہے تو گھر ہی میں لے کر کے فرماؤ. جو ماشاء اللہ ہمارے طلبا تشریف لائے ہیں وہ تو چھٹیوں میں اللہ کے راستے کے خروج سے عزم کریں, جو ماشاء اللہ علماء فارغ ہو گئے ہیں وہ سال کے ارادہ پر لائیں, جو علماء سال لگا چکے ہیں وہ عرب سال کے لیے نام کو پیش کریں.